کے تیری مدح میں اشعار عسکری لکھ لکھ کے تیری مدح میں اشعار عسکری اب میں بھی ہو گیا ہوں زمیندار حاکم نے یوں نہ کی کبھی کاغذ قلم کی بات حاکم نے یوں نہ کی کبھی کاغذ قلم کی بات باندھے ہوئے حسن کے ہیں دستار عسکری گنبد گرا تو اور تیری شان بڑھ گئی گنبد گرا تو اور تیری شان بڑھ گئی خود اہل جبر ہو گئے مسمار عسکری کیسا جنون کون سی لیلا کہاں کا دش کیسا جنون کون سی لیلا کہاں کا دش کیسا جنون کون سی لیلا کہاں کا دش اب سامرا ہے عشق کا معیار دادا کی طرح عرش کی خبریں ہیں ان کے پاس دادا کی طرح عرش کی خبریں ہیں ان کے پاس پھر کیوں پڑھیں گے شام کا اخبار دادا کی طرح عرش کی خبریں ہیں ان کے پاس پھر کیوں پڑھیں گے شام کا اخبار معلوم کس کو ہے متوکل ہے اب کہاں معلوم کس کو ہے متوکل ہے اب کہاں لیکن سجا ہے آپ کا دربار ہوتا ہے کہ پھر سامرا میں جا کے سناؤں گا منقبت پھر سامرا میں جا کے سناؤں گا منقبت محسن کو پھر بلائیے ایک بار کیسا جنون کون سی لیلا کہاں کا دش کیسا جنون کون سی لیلا کہاں کا دش اب سامرا ہے عشق کا معیار